अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन असफी साहब, रसूल बख्श साहब और ख्वाजा इमरान रज़ा साहब। नाज़रीन, 27वीं आइनी तरमीम का शोर है। सियासी राबतों, मुलाकातों और मुशावरतों का सिलसिला तेज़ हो चुका है। एक जानिब हुकूमत की इत्तेहादियों के साथ मुशावरत का सिलसिला जारी है। इस सिलसिले में वज़ीर आज़म ने इशाए पे भी मदऊ किया है तमाम तर इत्तेहादियों को, और ANP ग़ालिबन कुछ मूड स्विंग्स दिखा रही है। जबकि दूसरी तरफ अगर अपोजिशन की बात की जाए तो अपोजिशन इत्तेहाद ने इस आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ तहरीक चलाने का ऐलान किया है। अब ये तहरीक किस किस्म की होगी, क्योंकि आज रात का वक्त दिया गया है इस तहरीक के आगाज़ का, तो क्या अपोजिशन सड़कों पर आने का इरादा रखती है या इसकी नौयत कुछ मुख्तलिफ होगी, और इस तहरीक से क्या 27वीं आइनी तरमीम की मंजूरी को रोका जा सकता है? ये वो पॉइंट्स हैं जो आज हम डिस्कस करेंगे। सलमान साहब, सबसे पहले तो मुझे बताइए कि इस तहरीक की नतीजा खेज़ी आपको क्या दिखाई दे रही है, क्योंकि जिन्होंने इस तहरीक का ऐलान किया है और जो हालात हैं PTI के इस वक्त, क्या वो इस पोजीशन में हैं कि वो एक तहरीक चला सके? देखें, उन्होंने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है वो तो ख़ासा वसी है कि मुल्कगीर तहरीक। मुल्कगीर तहरीक चलती है रियल इश्यूज़ के साथ। देखिए, बात ये कि अगर तो तरमीम की बात है तो तरमीम का सिलसिला आज से नहीं है, हर दौर के अंदर इस तरह की तरमीम आती रही है। मुझे नहीं समझ आई कि एक पॉलिटिकल पार्टी और उसकी लीडरशिप बैठकर तरमीम की बुनियाद पर मुल्क मैं पूछता हूँ कि इसमें आम आदमी के लिए क्या है, कि क्या अगर वो मुल्कगीर तहरीक चलाते बेरोज़गारी के इशू पे, महंगाई के इशू पे, गंदम के इशू पे और गवर्नेंस के इशू पे, लोगों के लिए क्या मैसेज है इसमें? तो बात ये कि लेकिन वो यही तो कह रहे हैं कि इसमें अवामी मफाद तो है नहीं, अपने मफादात मैं यही कह रहा हूँ, माजी के अंदर पाकिस्तान में मुल्कगीर तहरीक चलती रही और तहरीक के लिए मराहल होते हैं। पहले मरले पे आप मीडिया को मुख्तलिफ तबकात से राब्ते करते हैं, फिर आप जलसे जुलूस करते हैं, फिर उसके बाद लोग निकलते हैं। और इस वक्त PTI का बड़ा मसला ये है, देखें बात ये कि सबसे पहले उन्होंने तहरीक की, बड़ा इम्तिहान तो आ गया महमूद अचकज़ई का और राजा नासिर अब्बास साहब का, कि क्या महमूद अचकज़ई या राजा नासिर अब्बास साहब को पंजाब के अंदर या दीगर सूबों में कोई पजीराई हासिल है उनकी अपील पर? देखें, बड़े काबिल एहतराम होंगे, बड़े सीनियर पॉलिटिशियन हैं, लेकिन उनकी पाकिस्तान लेवल पे पजीराई नहीं है। पाकिस्तान लेवल पे पजीराई PTI की है। कि पहली बात तो ये, आपको याद होगा कि जब इनकी नामजदगी हुई थी उस वक्त भी हमने ये नुक्ता उठाया था कि 70-80 MNAs तो आपके हैं। उनमें से आप अगर अचकज़ई साहब को जब नामज़द कर रहे हैं तो क्या उनके अंदर, उनके अरकान के अंदर एहसास महरूमी नहीं होगा? और दूसरी बात है, जब तहरीक चलती हैं, पहली बात तो ये कि ये दूसरी पार्टी से तल्लुक़ रखते हैं। हाँ, एक माहौल बन सकता था अगर JUI इनके साथ होती। अच्छा। लेकिन JUI PTI के साथ आप देख लें कि मौक़िफ़ में वो एक है कि अफ़गान इशूज़ पे भी वो इनके साथ खड़े थे, पख्तूनख्वा के मसाइल पे भी खड़े हैं, इस इशू पे भी, लेकिन उनके साथ खड़े नहीं होंगे। और लेकिन अभी तक ये वाज़ेह नहीं है ना कि मौलाना किस तरफ जाते हैं, क्योंकि मौलाना के भी तो तहफ़्फ़ुज़ात हैं इस मौलाना के तहफ़्फ़ुज़ात हर दौर के अंदर होते हैं, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान PTI के साथ कभी नहीं जाएंगे। अच्छा। और आपको याद होगा कि यहाँ पर भी मुतअद्दिद बार ये इशूज़ आए। अब बात ये कि क्या एहतजाजी तहरीक, देखें जो मैं समझता हूँ एज ए पोलिटिकल जर्नलिस्ट कि ये जो तहरीक मुझे नज़र आती है ये प्रेस कॉन्फ्रेंस तक होगी। अच्छा। ये अपना सोशल मीडिया पे होगी। इसके लिए माहौल कोई साजगार नहीं है और माहौल साजगार बनाने की कोशिश भी नहीं की गई। ये जिस तरमीम की बुनियाद पे ये बात की जा रही है, तो ये सवाल भी तो उठेगा ना कि अभी कल की बात है जब आप बरसे इक़्तिदार थे तो आपने भी एक आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के लिए कानून साजी करवाई थी। भाई, जब आप एक बड़ा इशू बनाते हैं, और बड़ा इशू तब बनता है जब उसमें कौम इन्वॉल्व होगी। मुझे बताएं कि कौन सा ऐसा तबका है जो इस इशू की बुनियाद पर सड़कों पर इनके साथ निकलने के लिए तैयार हो। ये बात मैं ज़रूर कहता हूँ कि इस वक्त PTI को चाहिए कि कोर्ट्स उसी कोर्ट से रिव्यू करे जिन कोर्ट को अगर इनके ख्याल में ज़ेरे दाम लाया जा रहा है। पार्लियामेंट का फोरम मौजूद है, पार्लियामेंट के अंदर आपके पास एक आप ये कह रहे हैं कि अचकज़ई साहब की अपील में वो दम नहीं है कि अवाम उनके कहने पे बाहर निकल सके, लेकिन अचकज़ई साहब एक और काम भी करना चाहते हैं
ان کا یہ ماننا ہے کہ وہ تمام سیاسی قائدین کو خط لکھیں گے کہ وہ 27ویں آئینی ترمیم پر غور کریں جس میں نواز شریف، آصف زرداری، بلاول اور دیگر قائدین ہیں. کیا یہ فارمولا چلے گا؟ دیکھیں میں آپ کا ایک کویسچن بتا دیتا ہوں. آج سے 2 ماہ پہلے آپ نے ایک پروگرام میں کہا تھا کہ اچکزئی صاحب نواز شریف صاحب سے ملیں گے، تو میں نے آپ کو کیا کہا تھا؟ دیکھیں بات ہے کہ اچکزئی صاحب کا احترام ضرور ہے. اچکزئی صاحب عمران خان صاحب کی حکومت کے خلاف ایک بڑا رول ادا کر چکے ہیں اور اس کا پورا معاوضہ انہوں نے لیا تھا. کہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں وہاں کا بلوچستان کا گورنر کون تھا بھائی، ان کا ہر جگہ جب ان کا اپنا معاملہ آتا ہے نا وہاں پر فیملیز اکوموڈیٹ ہوتی ہیں، لہٰذا ان کی میں دیکھیں وہ سینئر ضرور ہیں، وہ پارلیمنٹرین ہیں، لیکن ان کا کوئی رول نہیں ہے. اصل ریئل فورس ہے پی ٹی آئی. کیا پی ٹی آئی پختونخوا کے علاوہ پنجاب میں، بلوچستان میں، سندھ کے اندر کوئی بڑی احتجاجی تحریک پیدا کر سکے گی؟ میں وہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں. یہ بات میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، میں اب بھی کہہ رہا ہوں کہ وہ جو 26 نومبر کی بنیاد پر وہ ایک احتجاج کی تیاری میں ہے. احتجاج میں پختونخوا اپنا رول ضرور ادا کرے گا اور سہیل افریدی صاحب کی نامزدگی اسی بنیاد پہ ہوئی تھی کہ وہ بھی احتجاج کریں گے. اچھا آپ اپنے نومبر کی بات پر ابھی بھی قائم ہے کہ نومبر کو ایک میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ نومبر کے اینڈ پہ وہ فلم نہیں تو ٹریلر ضرور چلے گا. بات ہے کہ وہ وہاں کی یہ بھی تو ہو سکتا ہے، اب تو موقع بھی موجود ہے اور رسم دنیا بھی ہے، موقع بھی ہے، دستور بھی ہے. بات یہ کہ دیکھیں میں ایک تلخ بات کہنے لگا ہوں کہ پاکستان کی پولیٹیکل فورسز کا رول ختم ہو چکا ہے پاکستان میں، کوئی مانے یا نہ مانے. ایک زمانہ تھا کہ لوگ پولیٹیکل پارٹیز کی طرف دیکھتے تھے، پولیٹیکل لیڈرشپ کی طرف دیکھتے تھے، اور ہر دفعہ جب پولیٹیکل لیڈرشپ برس اقتدار آتی ہے، برس اقتدار آنے کے بعد جس بنیاد پہ وہ برس اقتدار آتے ہیں ان کو چھوڑ کے وہ آگے کی طرف دیکھنا شروع کرتے ہیں اور وہ آگے والے پھر کبھی ساتھ نہیں کھڑے ہوتے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کی نظر میں ملک گیر تحریک چلانے کا اعلان تو کر دیا گیا ہے، اس اعلان پر عمل درآمد ہوگا، اور اگر ہوگا تو کون کون سی جماعت ساتھ دے گی اگر تحریک کے تحفظ آئین پاکستان کے شیلٹر تلے یہ تحریک چلائی جاتی ہے؟ تو دیکھیے دونوں سائیڈ کوشاں ہیں. ابھی آپ نے بتایا کہ پرائم منسٹر صاحب ایک ڈنر دے رہے ہیں اپنے ساتھیوں کو، اور یہ آج تحریک شروع کرنا چاہتے ہیں. تو تحریک شروع کرنے کا یونیک طریقہ یہ ہوگا کہ وہ ڈنر میں جائیں، جو تحریک شروع کرنے والے ہیں ڈنر کھائیں، کھانا کھائیں پرائم منسٹر کا، اس کے بعد تحریک شروع کر لیں. کیونکہ جو پاکستان میں اس وقت جو تحریکیں وہ ڈنرز پہ ہی ہوں گی یا ڈرائنگ روم میں ہوں گی. عوامی سطح پہ جو ہے نا عوامی تحریک کا ماحول نہیں ہے اس وقت، موسم بھی نہیں ہے ابھی، اور وہ اس لیے ماحول نہیں ہے کہ عوامی تحریک تو کافی ایفرٹ کے بعد چلتی ہے. یعنی آپ کو پہلے تو جو آپ کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ نظام میں قوت کا مرکز کیا ہے اور آپ کن لوگوں کو ان سے موبلائز کر سکتے ہیں، کون سے عناصر ہیں جو اس پاور سٹرکچر سے نالاں ہیں، ان کس بنیاد پہ وہ نالاں ہیں، ان کو آپ اپنے ساتھ ہم نوا بناتے ہیں، ایشوز تیار کرتے ہیں، کون سے ایشوز آپ ہائی لائٹ کریں گے، پھر جا کے موبلائزیشن شروع ہوتی ہے اور اس کے بعد کہیں تحریک آتی ہے. تو لہٰذا اس سٹیج پہ تحریک نہیں، جب تک یہ تحریک کے لیے پہلا کوئی کوشش کریں گے اس وقت تک یہ 27ویں ترمیم منظور ہو چکی ہوگی. میرا خیال ہے ابھی چند دن میں ہو جائے گی جو ہے ترمیم جو ہے، مشترکہ پارلیمانی کمیٹی نے تو منظوری دے دی ہے. دیکھیں نا گورنمنٹ کو جلدی پڑی رہتی ہے. اصولاً تو ہونا یہ چاہیے تھا جس طرح کہ یہ 18ویں ترمیم میں ہوا تھا کہ ایک کنسنسس ڈیولپ کیا گیا تھا، پارٹیز کی میٹنگ ہوئی، اتنے اجلاس ہوئے، تقریباً سال لگ گیا تھا تقریباً اس کے میٹنگوں میں. اس کے بعد کنسنسس ڈیولپ ہوا تو امینڈمنٹ ہو گئی. اب جو وجہ یہ ہے کہ کنسنسس اس لیے ڈیولپ ہونے کی بات تھی کہ اس کی بنیاد مفادات پہ ہے. مفادات ان لوگوں کے جو برسر اقتدار ہیں، صاحبان اختیار و اقتدار کے مفادات کو یہ 27th امینڈمنٹ جو ہے وہ پروٹیکٹ کرتی ہے، اور اس کے لیے آرگومنٹ گھڑی ہوئی ہیں. حکومت نے ایک سیٹ آف آرگومنٹ بنائی ہوئی ہیں، وہ تصویر کا ایک رخ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں، اپوزیشن دوسرا رخ دکھانے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن یہ کسی کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس کا الٹیمیٹلی ہوگا کیا. جو نظام تاریخی تجربہ یہ ہے کہ جب نظام اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرتا ہے دیواریں کھڑی کر کے، حکومتی مشینری کی دیواریں کھڑی کرتا ہے، آئین کی دیواریں کھڑی کرتا ہے، قانون کی دیواریں کھڑی کرتا ہے، اور حکومت کا ڈنڈا کا چلاتا ہے، تو نظام پھر اندر سے ٹوٹ جاتا ہے. اور پاکستان میں جو تبدیلی آئے گی وہ باہر سے نہیں آئے گی، اپوزیشن کی طرف سے نہیں آئے گی، اندر سے آئے گی.
یہ جو اس وقت نظام جو کریٹ ہو رہا ہے 27 اپوزیشن میں ڈاکٹر صاحب اس وقت تو اتنی سخت بھی دکھائی نہیں دے رہی کہ ایسی کوئی تحریک. سخت تو حکومت میں بھی نہیں ہے. حکومت میں جہاں سے سخت آ رہی ہے وہاں سے سخت آ رہی ہے. حکومت اپنے میں سخت نہیں ہے, اپوزیشن میں سخت نہیں ہے, تو وہ اب سہارے ڈھونڈتے ہیں. جو ہے ظاہر ہے اپوزیشن کو ڈس ایڈوانٹیج ہوتا ہے, حکومت کو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس کے پاس ریاستی قوت ہوتی ہے, مشینری ہوتی ہے, بیوروکریٹک سسٹم ہوتا ہے, وہ قانون نافذ کر سکتے ہیں. آپ پہ 10 مقدمے بنا دیے, اپوزیشن تو نہیں 10 مقدمے بنا سکتی آپ کے اوپر, وہ بنا سکتے ہیں. FIR 6 شہر میں آپ کے خلاف درج کر دی کیونکہ آپ نے اپنے خیالات سے لوگوں کو خراب کیا ہے, لہذا آپ 6 شہروں میں مقدمے درج ہو جائیں گے. آپ ایک جگہ سے بیل لیں گے, 5 جگہ سے پولیس آپ کو پکڑ کے لے جائے گی. تو جو اپریسو سسٹم ہوتا ہے, ایک اقتدار کا بیسس نیرو ہو, اسٹیٹ آپریشن جس ملک میں جو ہے بڑھ جائے, اور اقتدار کے لیے آپ دیواریں اونچی اونچی کھڑی کرنا چاہیں تو عام طور پہ نظام اندر سے ٹوٹتا ہے, اندر کانٹرڈکشنز بڑھ جاتی ہیں. ٹھیک ہے. اور 27th امینڈمنٹ کے بعد پاکستان کے نظام کی اندرونی کانٹرڈکشنز جو ہیں وہ بڑھ جائیں گی. میں وہ بات نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے, محتاط گفتگو کر رہا ہوں. تو آپ کہہ رہے ہو اپوزیشن چاہے جو بھی تحریک چلا لے وہ ابھی تو فی الحال حکومت کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی, اور نہ ہی اس تحریک سے 27ویں آئینی ترمیم کی راہ میں کوئی رکاوٹ ڈالی جا سکتی ہے. رسول بخش رئی صاحب, آپ کی نظر میں تحریک کا اعلان تو کیا گیا اور وہ بھی ملک گیر تحریک, آج رات کا وقت ہے, تو کیا ایکسپیکٹ کیا جائے؟ کیا لوگ باہر نکلیں گے یا تحریک کی نوعیت کیا ہوگی, اور 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف نتیجہ خیز ہو سکتی ہے یہ تحریک؟ دیکھیں, 2 علیحدہ چیزیں ہیں. ایک تو 27ویں ترمیم ہے, یہ تو آنن فانن آپ دیکھیں گے کہ یہ ایسی ترمیم ہے کہ جو چند لوگوں کے درمیان گفتگو کے نتیجے کے طور پر یہ منظور ہو جائے گی. یہ تحریک چلتی رہے گی. جس قسم کا نظام پیدا ہو چکا ہے اس کے خلاف یہ سوچنا کہ اس کو عوام پذیرائی ہے وہ درست نہیں ہوگا. اور اگر وہ پذیرائی ہوتی, مقبولیت ہوتی, یا ان لوگوں کو مقبولیت ہوتی جو اس وقت چہرے مہرے بنائے گئے ہیں نظام کو چلانے کے لیے, تو پھر ان ترامیم کی ضرورت نہیں پڑنی تھی. عسکری صاحب نے کچھ اشارہ کیا ہے کہ نظام اپنے ارد گرد حصار کیسے بناتا ہے. حصار بناتا ہے آئین کو تبدیل کر کے, قانون کو نئے قانون بنا کے, اور پھر یہاں پہ جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ عدلیہ کا مکمل طور پہ اس کی جو خود مختاری ہے, ایک آزادی ہے جو کسی زمانے میں تھی پاکستان کے اندر, اور جس کے لیے تاریخیں بھی چلتی رہی ہیں, وہ اب برائے نام رہ گئی ہے. تو یہ کوئی عام جیسے مسائل نہیں ہے. پاکستان ایسا ملک ہے کہ جہاں پہ آپ کوئی ایسی تحریک چل سکتی ہے جیسی ہم نے ماضی میں دیکھی ہے رسول بخش رئی صاحب؟ بالکل چل سکتی ہے. میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ چلے گی, چل سکتی ہے. کب چلے گی اس کے بارے میں بھی آپ نہیں کہہ سکتے, کیونکہ ایوب خان کا جو نظام چل رہا تھا وہ ایسا لگتا تھا کہ یہ ہمیشہ کے لیے ہے. بھٹو صاحب کا جو نظام چل رہا تھا وہ ایسا لگتا تھا کہ یہ کبھی جائے گا نہیں, ہمیشہ اسی طرح سے رہیں گے. ضیاء الحق صاحب کا نظام چل رہا تھا تو کوئی بندہ شک نہیں کر سکتا تھا کہ یہ نظام گر پڑے گا. مشرف صاحب جس انداز سے چل رہے تھے کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ ایک واقعہ ہوگا ججز کے خلاف, اور ایک جج کے خلاف واقعہ ہوگا اسلام آباد میں, اور اس کے بعد لوگ سڑکوں پہ نکلنا شروع ہو جائیں گے. دیکھیں وہ ایک جس کو کہتے ہیں انگریزی میں گراؤنڈ سویل, کہ وہاں پہ اگر مواد پہلے سے تیار ہے کسی تحریک کے لیے تو پھر تحریک کہیں نہ کہیں سے چل پڑتی ہے. کہ آپ یہ سوچیں کہ بھئی ایک بارود کا انبار لگا ہوا ہے, کہیں سے ماچس کی ضرورت ہے. میرا خیال ہے کہ یہ جو کچھ کر رہے ہیں 26ویں ترمیم, 27ویں ترمیم اور مزید ترامیم جس کے بارے میں بات ہو رہی ہے, اور جس طریقے سے ملک میں یہ کہنا ہے کہ آپریشن نہیں ہے, یہ درست نہیں ہوگا. اچھا, کہ جو فضا ملک کے اندر ہے یہ سمجھ لینا کہ یہ نظام بالکل پائیدار ہے اور اس طرح چلتا رہے گا, یہ جبر پہ چل رہا ہے, مانے یا نہ مانے. اور جو اس کے زخم خوردہ ہیں وہ بے شمار ہیں. کچھ ملک چھوڑ کے بھاگ گئے ہیں, کچھ ملک کے اندر چھپے ہوئے ہیں, اور اس وقت تو ایسا لگتا ہے کہ یہ جبر اور
استبداد جس کے بدقسمتی سے جو ہتھیار بنے ہوئے ہیں وہ سیاسی جماعتیں ہیں جو کسی زمانے میں عوامیت اور جمہوریت کے اور آئین کے نعرے لگایا کرتی تھیں. اب یہ اگر حالت ملک کی آ جائے تو پھر ظاہر ہے کہ پھر یہ دو بڑی جماعتیں ہیں, ان کی طرف سے تو کوئی تحریک نہیں نہ چل سکتی ہے جمہوریت کے لیے. یہ نظام کے ساتھ ہی چلیں گے, اس کے ساتھ دفن ہو جائیں گے, اور اس کے ساتھ جو تحریکیں چلیں گی پتہ نہیں کہاں سے چلتی ہے, کس شہر سے چلتی ہے, کون چلاتا ہے, جماعت چلاتی ہے, پی ٹی آئی چلاتی ہے, دیگر جماعتیں چلاتی ہیں, مل کے چلاتے ہیں, لسانی جماعتیں چلاتی ہیں. تو یہ ہے کہ پرامن تبدیلی کا راستہ, یہ میرے الفاظ نہیں ہے, یہ جے ایف کینیڈی نے کہا تھا کہ اگر پرامن تبدیلی, انہوں نے انقلاب کی بات کہی تھی کہ پرامن انقلاب یا تبدیلی کے راستے اگر روک لیے جائیں تو پھر خونی انقلاب آتے ہیں. خونی انقلاب کا مطلب یہی ہے کہ تشدد ہوتا ہے, قتل و غارت ہوتی ہے, بد امنی ہوتی ہے. کئی ممالک آپ کے سامنے ہیں. ہماری تاریخ جمہوریت اور آئین کی تاریخ ہے. ہمارے بننے سے لے کے آج تک میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں میری زندگی میں ہم جس کا حصہ رہے ہیں, ایوب خان کے خلاف تحریک میں, تحریکیں ہم نے جمہوریت کے لیے دیکھی ہیں, آئین کے لیے دیکھی ہیں, کسی اور کے لیے نہیں دیکھی. کسی فرد واحد کے لیے کبھی کوئی تحریک نہیں دیکھی پاکستان کے اندر. تو وہ تمام پاکستان کی تاریخ کا پس منظر اور پاکستان کو بنانے اور اس کی شناخت اور اس کے بانیوں کے فلسفے کو, علامہ اقبال کے بارے میں ہم بعد میں بات کریں گے, تو اس کو سامنے رکھیں. تو یہ کہنا کہ یہ نظام ایسا چل سکتا ہے, میرا نہیں خیال ہے کہ یہ زیادہ دیر چلے گا. تحریک کب چلے گی اس کے بارے میں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن خواجہ صاحب, ملک گیر تحریک کی بات کی جا رہی ہے, کیا یہ تحریک نعروں تک محدود رہے گی یا پھر پلان کچھ اور ہے؟ ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا, میں نہیں جانتا. 8:30 شروع ہونی تھی, آپ نے 8:20 پہ شروع کر دی ہے. یہ میرے خیالات بھی ہیں, میں نے پریمبل دے دیا. جو عدلیہ پہ اٹیک ہوا ہے, میں یہاں عدلیہ کے تک محدود رہوں گا تاکہ میں ریکارڈ پہ رہوں, اللہ تعالیٰ کے سامنے سرخرو رہوں کہ میں تھنک ٹینک میں یہ بات کہہ دی تھی. اب یہی نعرہ ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان. ٹھیک ہے جی, آپ نے کہا تحریک شروع ہوئی ہے, ہو سکے گی, ملک گیر ہو سکی. تحریک تو کامیاب ہو گئی. کیسے؟ تحریک کا نام ہے, جو 8 فروری سے شروع ہوئی, اس کا نام ہے عمران خان, ناانصافی کے خلاف سچ اور حق کی, جمہوریت کے حق میں. یہ تحریک خان کی رہائی کے لیے یا پھر 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف؟ جی میں پورا کر دوں, آپ کو جواب مل جائے گا. جو تحریک شروع ہوئی اس پہ مسلسل پاکستان میں انسٹیبلٹی ہے, سیاسی انتشار ہے, سیاسی بے چینی ہے, معاشی استحکام نہیں ہے, لوگوں کا گورنمنٹ پہ ٹرسٹ نہیں ہے, لیجیٹمیسی نہیں ہے اس حکومت کو. اس لیے اپنے ان کے خوف سے, اس تحریک کے خوف سے 26ویں ترمیم کی گئی, اور اپنے اسی خوف سے اپنے ارد گرد آپ پاور سینٹرز جو ہیں وہ دیواریں بنا رہے ہیں عمران خان کی تحریک کے حوالے سے. جو اویئرنیس پاکستانی قوم میں آ گئی ہے, برائے مہربانی آپ جائیے, آپ جا کے عوام کی پلس پہ ہاتھ رکھیں. اس کا مطلب پھر تو عوام نکلے گی سڑکوں پر. دیکھیں جی, یہ آپ کو خوشی میں, آپ کی خوشی کے لیے میں بیان کر دیتا ہوں کہ لوگ سڑکوں پہ نہیں نکلیں گے. اچھا, لوگ اتنے بیوقوف نہیں ہیں, لوگ گولی نہیں کھائیں گے. لوگ شہباز شریف کو برا بھلا کہیں گے, وہ نواز شریف کو بلا بھلا کہیں گے, وہ زرداری کو برا بھلا کہیں گے, وہ بلاول کو 1977 کے آئین کا کریڈٹ جو بھٹو صاحب کو چاہتا تھا اس کو دفن کرنے پہ اس کو لان تان کریں گے, اور وہ اپنے حق کا ووٹ کا استعمال کریں گے. پہلے 180 سیٹیں ملیں, اب 230 دلوائیں گے, اور پھر آپ کو فارم 47 بنانا پڑے گا. ملک میں انتشار رہے گا, معاشی ترقی نہیں ہوگی. اور پھر لیکن اچک صاحب نے جو اعلان کیا, انہوں نے کہا ہمارے پاس تحریک کے سوا کوئی چارہ نہیں, اب ہم عوام کے پاس جا رہے ہیں. اس کا مطلب یہ تحریک ہے, اس سے مراد یہی لی جائے کہ اب عوام کو سڑکوں پر نکالا جائے گا. میرے خیال سے آپ اخبارات کو ضرور مطالعہ کریں. آپ دیکھیں وہ اس کیوں کہہ رہے ہیں 26ویں آئینی ترمیم میں کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا کیا کردار رہا, انتہائی شرمناک رہا. جب اسپیکر ایک
फैसला करता है तो उसमें इंटरवीन रात को 12 बजे सुप्रीम कोर्ट लग के उस जो कार्रवाई है कौमी असम्बली की उसको उठा के बाहर फेंक देते हैं। और ये वाली कार्रवाई जो है, जब ये जो 26वीं आईनी तरमीम हुई तो वो कहते हैं हमें रास्ता बता दें, भाई आइन का हुलिया उधेड़ दिया। देखिए बात सुनिए, वो पीटीआई जो है इंतहाई बहुत ही बेहतरीन तरीके से अपना काम कर रही है, सुहेल अफरीदी भी और ये जो अपोजिशन है, आप ज़रा देखिए वो सारे लीगल स्टेप्स ले रहे हैं, वो तमाम में हुज्जत कर रहे हैं, वो जितने काम कर रहे हैं ताकि कल को जब हम सड़क पे निकलें और हम पे कोई वार करे तो हम कहें देखें हमने ये स्टेप लिए थे। अच्छा। उन्होंने वो प्राइम मिनिस्टर साहब को फ़ोन पे रिक्वेस्ट की, हाई कोर्ट गए, हाई कोर्ट के बाद अडियाला जेल 5 दफ़ा गए, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, नेशनल असम्बली में खड़े होकर दरख्वास्त दी, उनको नहीं मिलने दिया जा रहा। वो 26वीं आईनी तरमीम के लिए वहाँ गए, उन्होंने उठा के अब उसको फेंक दिया क्योंकि चीफ जस्टिस साहब की एक्सटेंशन का मसला था जो उनको अब 68 ईयर्स मिल गए। आप देखें अदलिया पे वार हुआ है। 243 पे मैं कोई बात नहीं करूँगा इसलिए कि वहाँ पे समझ लेना चाहिए वाम को कि वहाँ पे इश्यूज़ हैं। एक नई मिलिट्री डॉक्ट्रीन है जिससे इंटीग्रेशन और यूनिफिकेशन ऑफ सर्विसेज है। मैं वो मोहतात ही रहूँगा तो इसलिए उस पर मैं बात नहीं करूँगा। पीटीआई किसके खिलाफ है? पीटीआई बेसिकली जो अदलिया के खिलाफ, देखिए मुझे तो नहीं पता, मैं पीटीआई का स्पोक्समैन तो नहीं हूँ, लेकिन जो मुझे अभी तक समझ आ रही है कि अदलिया पे जो वार, देखें आप बात सुनिए, सुप्रीम कोर्ट की हैसियत ख़त्म हो गई, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का लफ्ज़ ख़त्म हो गया इनसे, सुप्रीम कोर्ट रह गया। अब वहाँ पे है फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, जिसके जज कौन बनाएंगे? मोहतरम वज़ीर आज़म साहब, जिनके पास 18 सीटें हैं, जो फर्जी वज़ीर आज़म है, जो कठपुतली वज़ीर आज़म है, जो ट्रंप की सिर्फ खुशामद करके अपनी इज़्ज़त अफजाई करवाई। मुल्क में तो इज़्ज़त नहीं है उनकी। आप जाएँ वहाँ अवाम में, मोहतरम वज़ीर आज़म साहब आप जाइए, बराए मेहरबानी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप सर्वे कराएं कि आप कितने पॉपुलर हैं। 18 सीटें आपके पास हैं, इसलिए गैर नुमाइंदा पार्लियामेंट को कोई राइट नहीं है कि वो इस अमेंडमेंट करे। और मेरी एक गुजारिश है आपसे कि आप बराए मेहरबानी आज़म नज़ीर तारड़ साहब को और जो हमारे नाइक साहब हैं, जो फारूक एच नाइक साहब, उनको ज़रा टीवी पर ज़रूर लें, हम उनसे ज़रा पूछ लें। वो कहते हैं पाकिस्तान की ये बहुत बड़ा ये काम हो रहा है, सिनर्जी आ रही है। कौन सी सिनर्जी आ रही है भाई? मेरे अवाम का सोशल कॉन्ट्रैक्ट तबाह हो गया, सेपरेशन ऑफ पावर्स और चेक्स एंड बैलेंस जो थे, कानून आइन का जो बेसिक स्ट्रक्चर था, उसको आपने तबाह कर दिया है। अदलिया के साथ ऐसे ना करें, कल को आपको भी अदलिया से ज़रूरत पड़ेगी। बराए मेहरबानी पाकिस्तान का सोचें, पाकिस्तान का सोचें। अब वो कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म साहब और प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब के सामने कोई, वो ना कभी कैद में जा सकते हैं, ना उनके खिलाफ कोई पर्चा हो सकता है, ना उनके खिलाफ कोई कार्रवाई हो सकती है। वज़ीर आज़म ने तो इस पर इस्तिस्ना ख़त्म करने की दरख्वास्त कर दी है। जी बड़ी मेहरबानी उनकी, जी बहुत मेहरबानी। मुझे वज़ीर आज़म की देखे ना, वज़ीर आज़म साहब की तो पूरी यहाँ पे कोई सिचुएशन बनती नहीं। वज़ीर आज़म साहब अज़रबैजान गए हुए हैं, ऑनलाइन जिन्होंने काम करवाना था वो करवा रहे हैं। वज़ीर आज़म साहब की हैसियत नहीं है। आपको लगता है ये ख़त्म नहीं होगा क्या जी? जो इस्तिस्ना कहा है कि देखें जी, इस्तिस्ना हो या ना हो, लेकिन उन्होंने जो फेडरल जुडिशरी का, आपकी सुप्रीम कोर्ट का हाल कर दिया है कि आप जज अगर फैसला गलत देगा तो उसकी ट्रांसफ़र एग्जेक्टिव करेगा। देखें आपकी 3 पिलर थे, आखिरी जुमला बता देता हूँ, 3 पिलर थे आपके पास, इंतज़ामिया, अदलिया, पार्लियामेंट मफलूज हो गई, अदलिया का पिलर तबाह हो गया और इंतज़ामिया के थ्रू तमाम अहकामात हो गए। ये आइन के साथ खिलवाड़ है और ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट जो अवाम ने रियासत के साथ किया था उसका आपने उसको दबा कर दिया है। बराए मेहरबानी। और इस पूरे मामले में एक चीज़ थी, सुओ मोटो एक्शन सुप्रीम कोर्ट के जज के पास पब्लिक मैंडेट को देखने के लिए, उसको आपने ख़त्म कर दिया। पब्लिक, अवाम, कीमतें, महंगाई, लोगों का दर्द, लोगों की परेशानी, उसका कोई हल नहीं है हमारे पास। तो आपके बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात हैं 27वीं आइनी तरमीम को लेकर। मौलाना का भी दिल का हाल कुछ ऐसा ही है, वो भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं। खैर, उनकी कल मुलाकात हुई है पीपल्स पार्टी की क़यादत से। इस मुलाकात में क्या तय हुआ और पीपल्स पार्टी से ही क्यों जाकर मिले? क्या पीपल्स पार्टी मौलाना को कुछ देने की पोजीशन में है? ये जानने की कोशिश करेंगे इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साहब से मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में बिलावल भुट्टो जरदारी भी शरीक थे। बज़ाहिर तो ये मुलाकात 27वीं आइनी तरमीम से मुताल्लिक हुई और इसमें दीगर सियासी उमूर भी डिस्कस किए गए, लेकिन मौलाना पीपल्स पार्टी से क्यों जा मिले और इस मुलाकात में क्या कुछ तय हुआ है, मौलाना का टिल्ट अब किस तरफ होगा और इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी के पास मौलाना को देने के लिए क्या है, ये वो पॉइंट्स हैं जिस पर आज हम बात करेंगे। सलमान साहब, सबसे पहले तो मुझे बताइए, हमने देखा कि इससे पहले नून लीग जाया करती थी मौलाना के पास और मौलाना का आना जाना भी नून लीग की तरफ ही था, ये अचानक पीपल्स पार्टी की तरफ रुख कैसे हो गया मौलाना का? इस पे मैंने आपको कल तफसीली जवाब दिया था, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान की सियासत का एक बड़ा क्रेडिट ये है कि वो अपनी अहमियत और हैसियत रखते हैं। पहले तो एक ज़रा वजाहत मैं दे दूँ, आपने वो जो शुरू में कहा था अवामी नेशनल पार्टी भी प्राइम मिनिस्टर के इस अशाइये में शरीक हुई है, हो गई, उनका तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी करवाएगी। फिर आए वो 26वीं तरमीम में मरकज़ उनका घर था कि प्रेसिडेंट जरदारी हों, बिलावल भुट्टो जरदारी हों, शहबाज शरीफ साहब हों, उस वक्त उनकी एक बार्गेनिंग पोजीशन थी जो इसमें ख़त्म हो गई है। लेकिन इस मुलाकात में क्या हुआ? मैं आपको बताता हूँ, कौमी असम्बली में तो उनकी ज़रूरत नहीं रही थी और सेनेट में भी उन्होंने एंगेज ज़रूर किया हुआ है, लेकिन हमेशा गवर्नमेंट्स कोई भी हो ना तो वो पैरेलल अपने एक हिकमत अमली रखती है कि वो बज़ाहिर किसी के साथ बात कर रही होती है, दूसरी तरफ से वो अपने सेंटर्स पूरे कर रहे हैं। अच्छा। और सेनेट में मेरी इत्तला के मुताबिक उनके लोग पूरे हो गए हैं, अगर फजलुर रहमान साहब ना भी माने, लेकिन फजलुर रहमान साहब कतई तौर पे ऐसे ही कोई पोजीशन नहीं लेंगे कि ये तासुर उभरे कि वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट है। अच्छा। लिहाजा उनके साथ मामला चल रहा है। अब वो आपने दुरुस्त कहा कि जी फजलुर रहमान साहब को देने के लिए इनके पास क्या है, कि फजलुर रहमान साहब आज जो हुकूमतें कायम है ना उसमें बुनियादी किरदार फजलुर रहमान साहब का था। PDM 1 की हुकूमत में उन्होंने हिस्सा बहैसियत जुस्सा लिया, बड़ी अहम वजारतें थी उनके पास। इस वक्त वो पख्तूनख्वा की गवर्नरशिप चाहते हैं। अच्छा। वो पीपल्स पार्टी के पास है। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त देने के लिए अगर कुछ है तो वो पीपल्स पार्टी के पास है। अगर सेंटर्स पूरे करने हुए तो फिर मौलाना फजलुर रहमान को अकोमोडेट करना पड़ेगा। अच्छा। क्या मौलाना फजलुर रहमान अकोमोडेट होंगे? आप जरा दिलचस्प देखें कि मौक़िफ़ उनका वही है जो PTI का है। मौक़िफ़ अफगान मसले पे भी उनका वही है जो PTI का है, लेकिन वो PTI के साथ नहीं जाएंगे, इसलिए कि PTI के साथ जाने का मतलब बड़ा क्लियर है। और आपने पहले एक क्वेश्चन किया था कि जी PTI खाय साहब ने भी कहा कि जी ये अदलिया के बारे में बात करेंगे। देखें, एक ख़ास माइंड सेट है। मैंने इसलिए कहा था कि पॉलिटिकल इश्यूज़ पे बात होनी चाहिए। एक फौज है, एक अदलिया है, और इस अदलिया से तो आपने बड़े सम्राट समेटे हैं। इसी अदलिया के अंदर आपकी 15-15 केसेस में एक दिन जमानत हुई है। ये अदलिया नहीं होनी चाहिए। मैं 100% इस बात से एग्री करता हूँ कि सियासतदान को आखिरी रिलीफ हमेशा अदलिया से मिलता है। लेकिन आप इस तरह की अदलिया ना बनाएं कि जी एक मौके पे एक अदलिया इंक्लाइंट हो इमरान खान साहब के साथ, दूसरी अदलिया इंक्लाइंट हो इनके साथ। हमने तो देखा है ना कि क्या होता था। तो ये अदलिया एक आज़ाद होनी चाहिए। और पॉलिटिकल फोर्सेस को आज भी मैं बताऊं कि अवाम के अंदर तो उनका केस कोई नहीं है। आने वाले वक्त के अंदर अगर इनको कोई रिलीफ मिल सकेगी तो अदलिया से मिल सकेगी। काश पाकिस्तान की अदलिया भी आज़ाद और खुद मुख्तार हो। ठीक है डॉक्टर साहब, आपकी नज़र में अगर मौलाना गए हैं सदर जरदारी के दर पर तो उन्हें वहाँ से क्या मिलेगा और वो चाहते क्या हैं? देखिए, मौलाना हमेशा अपने ऑप्शन खुले रखते हैं। अगर वो जरदारी साहब को मिलने गए हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि वो पीपल पार्टी के साथ खड़े हैं। अच्छा। वो अभी उन्होंने ऑप्शन कि हुकूमत हमसे बात करे, PTI वाले हमसे बात करें, वो ऑप्शन उन्होंने खुले रखे हैं। देखिए, 26वीं तरमीम में मौलाना की ज़रूरत ज़्यादा थी। उसकी वजह ये थी कि अभी जो वो रिजर्व सीटें तकसीम नहीं हुई थी। रिजर्व सीटें तकसीम हुई हैं जून 2025 को। आखिरी जजमेंट आया है अपने जो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच का जो है, उस जजमेंट के बाद ये सीटें तकसीम हुई हैं। मौलाना को भी मिली हैं उसमें बड़ी। नहीं, मौलाना को बड़ा, देखिए सबसे ज़्यादा फ़ायदा मौलाना PPP और ANPPP को हुआ है। मौलाना के पास KP में अपनी सीटें कम थी, स्पेशल सीटें ज़्यादा मिल गई। तो ये उस वक्त उनकी ज़रूरत थी क्योंकि सीटें पे रूलिंग कोalition के पास मार्जिन कम था। अब मार्जिन सफिशेंट है उनके पास।
باقی رہا وہ اپنی بارگیننگ کریں گے، جہاں ان کو فائدہ نظر آئے گا حکومت سے بھی وہ گفتگو کریں گے اور دوسری طرف بھی گفتگو کریں گے، جہاں ان کو فائدہ نظر آئے گا وہ اپنا جا کے ووٹ ڈال دیں گے. یا لیکن اس ساری صورتحال میں وہ پی ٹی آئی کا ساتھ نہیں دیں گے، حالانکہ نہیں وہ کسی کا ساتھ نہیں دیں گے، چھوڑ دیں آپ، پی ٹی آئی کا ساتھ نہیں دیں گے، وہ اس کا پی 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 کا بھی ساتھ نہیں دیں گے، وہ گورنمنٹ کا بھی ساتھ نہیں دیں گے. وہ سیاسی مصلحت کیا کہتی ہے؟ دیکھیے اس وقت جو پاکستان میں جو پوزیشن ہے، یہ جو امینڈمنٹ ہے کسی اصول، قاعدے اور عوام کی فلاح کے لیے نہیں ہے. نہ اس میں کوئی اصول انوالو ہے، نہ اس میں کوئی قاعدہ انوالو ہے، نہ اس میں عوام کی فلاح انوالو ہے. اس میں انوالو ہے مفادات. ہماری حکمران طبقہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ جو تبدیلیاں کر رہے ہیں، عدالت نے جو پچھلے فیصلے دیے تھے نا، جس میں پی ٹی آئی کو ریلیف دیا تھا، اس کی سزا مل رہی ہے عدالت کو. یہ اس کی سزا ہے کہ انہوں نے ریلیف دیا تھا پی ٹی آئی کو، کئی جگہ بیل دے دی تھی، لہٰذا وہ تو قابل برداشت. مثلا خاص کر عدالت کو انہوں نے معاف نہیں کیا ہے 12 جولائی 2024 کے ججمنٹ پہ. ٹھیک ہے، اس کا اگر آپ پڑھیں، اسپیکر کی اسٹیٹمنٹ بھی ملتی ہے، پرائم منسٹر کی اسٹیٹمنٹ بھی ملتی ہے اس فیصلے کے خلاف، اور وزراء کی تو لائنیں لگی ہوئی ہیں خلاف بیان دینے میں. تو جوڈیشری نے جو انڈیپینڈنٹ پوزیشن لے کے، جوڈیشری ہمیشہ اپوزیشن کا فائدہ کرتی ہے، اور یہ جو سو موٹو نوٹس تھا یہ ہمیشہ اپوزیشن کے ایڈوانٹیج کے لیے ہوتا ہے، گورنمنٹ کے ایڈوانٹیج کے لیے نہیں ہوتا. اب چونکہ حکومت اپوزیشن میں نہیں ہے، لہٰذا انہیں سو موٹو کی ضرورت نہیں ہے. کل کو اگر کہیں اپوزیشن میں چلی گئی یہ حکومت تو پھر روئیں گے بیٹھ کے کہ یار وہ ہم اپنے حقوق کہاں سے محفوظ کروائیں. تو لہٰذا یہ ہے پاور گیم. مولانا اپنا حصہ لینا چاہتے ہیں، اے این پی اپنا حصہ لینا چاہتی ہے. اے این پی کہتی ہے نام بدل دو، خیبر پختونخوا کا صرف پختونخوا نام کر دو. لہٰذا وہ اس سے اور جھگڑا پیدا ہوتا ہے ہزارہ کے لوگوں کے ساتھ جو ہے. تو لہٰذا چونکہ یہ مفادات کی جنگ ہے، ہر کوئی اپنے مفاد کو بڑھانا چاہتا ہے. ٹھیک ہے، ہر کوئی اپنا اپنا حصہ لینا چاہتا ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں. تو رسول بخش رئیس صاحب، اس ملاقات کی ضرورت کسے تھی؟ پیپلز پارٹی کو یا پھر مولانا کو؟ مولانا کو. دیکھیں 26ویں ترمیم کے موقع پر ہم اسی پروگرام میں آپ کے ساتھ کتنی دفعہ ہم نے بات کی کہ پوری لائنیں لگی ہوئی تھیں. آپ نے تو نیشنل ہیرو قرار دے دیا جاتا تھا تو دوسرا تو ہمارے نیشنل ہیرو صاحب نے وہ ایسے ڈھیر ہوئے کہ آج پھر یہ ان مقام آیا ہے کہ جب 27ویں ترمیم ہو رہی ہے تو وہ کسی کے پاس جا رہے ہیں، ان کے پاس کوئی نہیں آیا. وقت بدل جاتا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے کچھ لینا ہوتا مولانا صاحب سے، یا مولانا صاحب اس پوزیشن میں ہوتے کہ وہ کچھ دے سکتے تو پیپلز پارٹی ان کے پاس جاتی، جس طرح ماضی میں جاتے رہے. کہ آپ کو یاد ہوگا کہ کس طریقے سے پورے ایک گروپ کے ساتھ محترم بلاول زرداری بھٹو صاحب مولانا صاحب کے پاس جاتے اور کس خوشی سے اور کس مسرت سے مولانا صاحب کئی بار اور ایک دن میں تو 2-3 دن ملاقاتیں بھی ہوتی تھی. وہ آپ کے اعتماد پر آج یہ وقت ہے. اب آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ خود چل کے گئے ہیں، اور نہ صرف وہاں پہ گئے ہیں بلکہ کراچی گئے ہیں خصوصی طور پہ. تو یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ مولانا صاحب کو آپ بہت زیادہ کریڈٹ دیتے ہیں، ہم نے بھی بہت دیا ہے. کافی مزے ہوئے ہیں، بہت اچھی خوبصورت انداز میں بات کرتے ہیں اور اردو زبردست بولتے ہیں، بڑے فصیح و بلیغ ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن دیکھیں سیاست کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے، کچھ اصول ہوتے ہیں. کہیں تو آپ ٹکیں کہ کبھی آپ کسی حکومت کو گرا رہے ہیں، کبھی کسی حکومت کا سہارا بن رہے ہیں، کبھی آپ لانگ مارچ کر کے اسلام آباد آ رہے ہیں، کبھی آپ پھر ایک اور لانگ مارچ کی دھمکیاں دے رہے ہیں، کبھی کچھ کہتے ہیں. میرا خیال ہے کہ ان کی سیاست اس وقت کوئی زنگ آلود سی معلوم ہوتی ہے، اس کو ذرا چمکانے کی ضرورت ہے، اور چمکانے کے لیے وہ سیاسی وسائل یا سیاسی جو عوامل ہیں وہ مہیا نہیں ہے انہیں. اس وقت ان کے لیے کوئی جگہ مجھے بنتی نظر نہیں آتی، اور اس وقت تک جگہ آتی جب تک کہ یہ جو پی ٹی آئی کی سیٹیں تھیں ان کی بندر بانٹ نہیں ہوئی تھی. جب ان کی ہو چکی کچھ حصہ ان کو بھی مل گیا. آپ کو معلوم ہے کہ اگر 2-4 سینیٹرز کی سیٹیں کسی پارٹی لیڈر کو مل جائیں تو کتنا اس کو ثواب ملتا ہے. تو بہت سارا ثواب ان کو بھی شاید ملا ہو جس طرح دوسرے لوگوں کو ملا ہوگا. میں سیاسی ثواب کی بات کر رہا ہوں. تو ظاہر ہے
کہ انہوں نے بھی فائدہ اٹھایا ہے اور اب صورتحال یہ ہے کہ ان کی ضرورت نہیں ہے، وہ عادت پورے ہو سکتے ہیں۔ مولانا صاحب اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ ان کے جو راستے ہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے ساتھ مکمل طور پر ختم ہو چکے، 26ویں آئینی ترمیم کے دوران تھی، لیکن اپنی ضرورت اور اہمیت کا اندازہ کروانے کی کوشش کی گئی تھی۔ ابھی پچھلے دنوں یہ ایک لانگ مارچ کی بھی ان کی جانب سے دھمکی دی گئی تھی کہ ہم جب چاہیں آ سکتے ہیں، تو کارکن تیار رہے، انہیں ہدایت دی گئی تھی۔ تو خواجہ صاحب وہ لانگ مارچ ممکن ہوتا دکھائی دے رہا ہے اگر تو مولانا کو کچھ نہیں ملتا تو؟ بالکل نہیں۔ جیسے دونوں پروفیسر صاحبان نے بڑا اچھا احاطہ کر دیا کہ بیسکلی یہ ساری جو اس وقت پکچر چل رہی ہے 27ویں ترمیم کی، یہ مفادات کی جنگ ہے۔ تو میں اب مفادات پہ آنے کی بجائے میں اس کا ایک دوسرا ڈائمنشن بتاؤں گا۔ یہ خوف و ہراس کی بھی ایک جنگ ہے، ایک ایفرٹ ہے۔ دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں، جیسے پہلے میں نے اپنے ابتدائیے میں کہا کہ عمران خان کی تحریک نے زور اس بات پہ پکڑا ہے کہ اس کی مقبولیت بڑھتی جا رہی ہے اور موجودہ حکومت کی جو مخالفت ہے وہ بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ گورننس اینڈ کرپشن رپورٹ آئی ہے، ڈائگنوسٹک رپورٹ آئی IMF کی، جولائی میں جمع ہونی تھی۔ اس پہ مجھے فائنانس ڈویژن سے ایک دو صاحبان نے بتایا کہ اتنے سیریس قسم کے چارجز ہیں پاکستان کی اکانومی پہ، کرپشن کے حوالے سے اور باقی معاملات گورننس کے حوالے سے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ آپ جوڈیشری کے لیے جو ہے ٹرانسپیرنٹ انداز میں ان کی اپوائنٹمنٹس کریں ججز کی، بیوروکریسی کے ایسٹس جو ہیں وہ ڈکلیئر کریں، اس طرح کی ڈیٹیلز کا ذکر ہے اس میں۔ تو آپ یہ دیکھیں گورنمنٹ صرف یہ جو 27ویں ترمیم لا رہی ہے اس میں وہ ایک اورا آف فیئر ہے ان کے اوپر، جس کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو مضبوط کر رہے ہیں، اور وہ عمران خان کا خوف ہے۔ لیکن افسوس مجھے یہ ہے کہ ان کو اللہ کا خوف بھول گیا ہے۔ ایک فاسٹ جرمن لیجنڈ کے نام سے ایک سٹوری ہے جس میں وہ ایک شہزادہ جو ہوتا ہے وہ شیطان، وہ مطمئن نہیں ہوتا اپنی زندگی سے، تو وہ شیطان سے ایک ڈیل کرتا ہے کہ میں اپنی اخلاقیات، اپنی انٹیگریٹی، اپنی جتنی ویلیوز ہیں اس کا کمپرومائز کر لوں گا اور تم مجھے ورلڈلی پلیجرز، دنیاوی خوشیاں دے دو۔ اور اس کا آخر میں انجام جو ہے وہ تاریخ میں ہے، وہ ذلت تھا، وہ شیم فلنس تھی، اور اس کو ہیل ملی تھی، جہنم ملی تھی۔ تو میں آپ چاہے مولانا ہیں، چاہے پیپلز پارٹی ہے، چاہے مسلم نون ہے، چاہے ANP ہے، اس وقت دیکھیں 2 سیٹوں کا جو جہاں تک میری خبر ہے 2 سینٹ کی سیٹس کا ان کو ہے، ایک ANP سے مل رہی ہے اور ایک شاید وہ آزاد کا مینج کر رہے ہیں۔ 64 درکار ہے نا، 61 ہے ان کے پاس، جی ایک اور ہو گیا، تو 2 اب رہ گئے ہیں۔ تو مولانا کے ویسے اپنے ممبرز جو ہیں وہ بہت زور ڈال رہے ہیں مولانا پہ، مجھے اسلام آباد سے بتا رہے تھے کہ جی ہمیں ووٹ ڈالنے دیں، وی وانٹ ٹو بی پارٹ آف دا ووٹ۔ لیکن بات یہ ہے کہ پلیز لارج انٹرسٹ دیکھیں، لوگ دیکھ رہے ہیں، لوگ سڑکوں پہ نہیں آ رہے۔ یہ اچک زئی صاحب کے لیے شاید اتنی اچھی خبر نہ ہو، لیکن ان کی تحریک سے اویئرنیس آ رہی ہے، عمران خان کا جو نظریہ ہے اور اس کا جو کانسیپٹ ہے وہ پاپولر ہو رہا ہے، اور وہ ایک لارجر گیم مجھے لگ رہا ہے کہ نومبر کے آخر میں ہوگی، جس کے لیے وہ سارا یہ سسٹم ڈیولپ ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ کو بھی لگ رہا ہے کہ نومبر کے اینڈ میں کچھ بڑا ہونے والا ہے، تو ہمیں پروگرام میں آگے بڑھنا اور بات کرنی ہے یوم اقبال کی۔ اس بریک کے بعد سٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، مسلمانوں کو آزاد ملک کا خواب دکھانے والے اور انسانی روح کو بیدار کرنے والے مفکر پاکستان، شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کا 148واں یوم پیدائش آج عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ اسی معاملے پر ہمیں بات کرنی ہے۔ سلمان صاحب، اقبال کو بہت سنا جاتا ہے، بہت پڑھا جاتا ہے، نوجوانوں کے لیے ان کا پیغام کیا تھا اور آج کا نوجوان کیا اس پیغام سے متاثر ہے؟ دیکھیں، اگر اقبال کو نوجوانوں کا ہی شاعر کہا جائے کہ اس لیے کہ ان کا مخاطب جب وہ شاہین کی بات کرتے تھے تو اس لیے کرتے تھے کہ ایک شاہین خوددار ہے، شاہین جو ہے بلند پرواز ہے، وہ مردار نہیں کھاتا، تو وہ اپنے نوجوانوں میں یہی صفات دیکھنا چاہتے تھے۔ اور آج کے دور کے اندر جب ہم یہ کہتے ہیں کہ 60% نوجوان ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے تو اقبال کو دیس نکالا دیا ہوا ہے۔
हमने तो अपने बचपन में स्कूलों और कॉलेजेस में इकबाल पढ़ा करते थे। आज अगर हम कुछ बोल सकते हैं, कुछ सोच और अप्रोच हमारी थोड़ी बहुत मुस्बत है तो इकबाल की वजह से। और इकबाल इतना बड़ा शख्स था कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को भी यहाँ बुलाने वाले वो थे, उनके मकतूब पे कायदे आज़म आए थे और ये मुमलिकत है खुदादाद पाकिस्तान तसव्वुर उन्होंने पेश किया था और इसको पाया तकमील तक हजरत कायद ने पहुंचाया था। मैं समझता हूँ कि इकबाल को खराज तहसीन पेश करने का बेहतरीन जरिया ये है कि नई नस्ल के पास इकबाल को लेके जाएं, यूनिवर्सिटीज के अंदर, कॉलेजेस के अंदर, स्कूलों के अंदर आप इकबाल को ले जाएं, पाकिस्तान का मुस्तकबिल भी रोशन होगा और मकासद पाकिस्तान की तकमील भी होगी। जितनी सियासी क़यादत है वो यूथ को बहुत अहमियत देती है और यूथ को इम्प्रेस करने की कोशिश करती है, लेकिन यूथ किससे इम्प्रेस है? इकबाल ने जो पैगामात दिए नौजवानों के लिए, क्या आज की यूथ उन्हें पढ़ना चाहती है? उनको पता ही नहीं है। देखिए ना, आपको जो इकबाल है वो आपके सिलेबस में 2-4 नज़मों के अलावा और कोई हैसियत नहीं रखता। और जबकि या आप कह लीजिए कि जो पॉलिटिकल फ़िलासफ़ी के फील्ड है, पॉलिटिकल साइंस में पॉलिटिकल फ़िलासफ़ी का फील्ड है, वहाँ इकबाल मौजूद है। बाकी और जगह तो आपको इकबाल बराए नाम ही नज़र आता है। आज के नौजवान से पूछे कि इकबाल की किसी एक किताब का नाम बता देना, उन्हें बांगे दरा का पता, बाले जिब्रील का, न जावेद नामा का उनको पता। ईरान ने ओन कर लिया। देखिए ईरान ने हमेशा उनको ओन किया है। वजह यह है कि उनके इनकलाब में जो है ईरान, इनकी शायरी का बड़ा रोल रहा है। हाँ। और अब भी अगर वहाँ जाएं ईरान में तो बहुत सी जगह पे इकबाल के शेर आपको लिखे हुए मिल जाते हैं, और फारसी के जो उनके शेर हैं, क्योंकि उनकी शायरी में फारसी बहुत ज़्यादा थी। आप कह रहे हैं उनके इनकलाब में इकबाल की शायरी ने बड़ा अहम किरदार अदा किया। हम यहाँ नौजवानों की बात कर रहे हैं, अगर सियासी लीडरशिप को देख लिया जाए तो वो कितना इंटरेस्ट लेते हैं इकबाल की शायरी में, और बातें तो इनकलाब की करते हैं। रसूल बख्श रईस साहब, देखिए, मैं नहीं समझता कि हमारा सियासतदान नौजवान हो या उम्र रसीदा हो या आज का नौजवान हमारे जामियात में, कॉलेजेस में कोई वाकफियत है इकबाल के अफकार से। ये हमारी बदकिस्मती है कि इकबाल की जो बेहतरीन शायरी है वो उर्दू के अलावा फ़ारसी ज़बान में है। फ़ारसी ज़बान को तो हमने स्कूलों में बिल्कुल मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया है, और ये जो प्राइवेट स्कूल्स में जहाँ पे लाखों बच्चे निकल के डॉक्टर बन रहे हैं, इंजीनियर बन रहे हैं, बाहर जा रहे हैं, वहाँ तो फ़ारसी पढ़ाई नहीं जाती है, उर्दू भी बहुत कम पढ़ाई जाती है। तो हमें पहले तो यह है कि वो ज़बान जिसमें कि इकबाल ने लिखा है, उर्दू है और फ़ारसी, उसको आम किया जाए, लोगों को सही तरीके से पढ़ाया जाए, और फिर संजीदगी से जो उनका बेदारी का, खुदी का, खुद एतमादी का एक अगले एक जो है कि होते नहीं जहाँ पैदा, उसका पहला शेर है कि ज़रा मैं भूल गया हूँ, मैं माफ़ी चाहता हूँ, वक्त भी कम है, हमें आगे बढ़ने दीजिए, आप जब तक याद कर लीजिए। खालिद साहब, तस्वुर पाकिस्तान जो इकबाल ने दिया और आज का पाकिस्तान। देखें जी, मैं तो इकबाल की जो अभी आपने यंगस्टर्स की बात की और उनके मैसेज की बात की, मेरे लिए तो बाले जिब्रील की जो रुबाई है वो एक आजकल के बच्चों के लिए मैसेज है कि तेरा तन रूह से ना आशना है, अजब क्या आह तेरी नारिसा है, तने बेरूह से बेजार है हक, खुदाए जिंदा जिंदों का खुदा है। वो मर्द मोमिन की जो बात कर रहा है वो कह रहा है कि अपनी रूह को डिस्कवर करें, अपने अंदर को डिस्कवर करें, और उस डिस्कवरी के बाद अगर डिस्कवरी नहीं करेंगी तो आप बेअमल रहेंगे, और बेअमल की अल्लाह ताला दुआ भी नहीं सुनता। लेकिन अमल के लिए आपको क्या करना है? नहीं तेरा नशे मन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, तू शही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। मौके का फ़ायदा उठाते हुए मुझे भी कहने दीजिए कि बिखरी उम्मत को मिला दिया तूने कैसे, तेरे एहसान मुसलमान को मैं कैसे बताऊं, तेरे आशार में नौजवानों के लिए नसीहत है छुपी, काश इस कौम को उन बातों पर चलता हुआ पाऊं। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।